सांस लेने वाले बिरादरान इस्लाम और खैरानी रोड के मदाफात से आए हुए मेहमानाने एज़ाम और मौसम सरमा में देहातों से आए हुए भाइयों और खास तौर से बुजुर्गों जो ठंडी और मौत के डर से भाग आते हैं। बहुत से लोग कहते हैं कि बूढ़ों को बम्बई भेज दीजिए, ठंडी का मौसम है, कहीं मुसीबत ना आ जाए इसमें, और बम्बई भेज देते हैं ठंडी में ताकि गर्मी फिर मौसम गर्मा आए तो फिर वापस आए। तकरीबन ठंडी के मौसम में बहुत से लोग हाजिर हो जाते हैं। हम सबके शुक्रगुजार हैं और मौलाना मोहम्मद आतिफ साहब सनाबिली हफिज़हुल्लाह और यहाँ के अराकीने मस्जिद व मदरसा सबके हम शुक्रगुजार हैं कि हमको याद किया और कुछ पैगाम आपको पहुंचा दूं। दीनी पैगाम और शुक्रगुजारी ही के मौके पर मैं आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूं। पूरी जिंदगी शुक्रगुजारी करने की है और बंदों के भी शुक्रगुजार हम रहें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के भी शुक्रगुजार रहें। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम में फरमाया, फज़कुरूनी अज़कुरुकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। ऐ मेरे बंदो मुझे याद करो, तुम्हें याद करूंगा, और मेरी शुक्रगुजारी करो, ना फरमानी ना करो, ना शुक्री ना करो। कितने मच्छी मटन हम खा गए और कितनी नेमतें बॉम्बे के अंदर हम खा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हर लुकमे पे कह रहे हैं। डकार तो लेते हैं और डकार लेने के साथ साथ हमारी सदाएं तो बुलंद होती हैं, हमारे नारे कहीं और लगते हैं। क्या एक एक लुकमा खा करके हमने अल्हम्दुलिल्लाह कहा, अपने बच्चे से अल्हम्दुलिल्लाह कहलवाया, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है। अपने साथ रहने वालों से कभी कहा कि इतनी नेमतें खाई जा रही हैं, अल्लाह की शुक्रगुजारी करो। अल्लाह के नबी शुक्रगुजारी करें और उम्मत शुक्रगुजारी न करे। मोहम्मद अरबी जनाब अरबी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस रात आपको मेराज कराई गई, सहाबी रसूल हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस रात मेराज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कराया, दो प्याले पेश किए गए। वो तिया लैलतन नुसरिया बिही बिक़दहीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन के नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दो प्याले पेश किए गए, एक प्याला दूध का और एक प्याला शराब का। सोचो किस लिए पेश किए गए। एक प्याला दूध का जिसका पीना बाइसे सवाब, बाइसे कुव्वत, बाइसे ताकत, लेकिन शराब हराम है। उसकी खबासत और उसकी बुराई पूरी दुनिया में आम है। अकल माऊफ कर देने वाली शराब जो हराम है, दोनों प्याले पेश किए गए। सही और मुस्लिम शरीफ की रिवायत पेश कर रहा हूं। फनज़रा इलैहिमा, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों प्यालों की जानिब नजर उठा के देखा, अपने दूध का प्याला इख्तियार कर लिया, शराब का प्याला छोड़ दिया। जिब्रील अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने कहा, फ़क़ाल जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाका लिल फितरा। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए, अल्लाह की शुक्रगुजारी जिस अल्लाह ने आपको फितरत सलीमा की हिदायत बख्शी, शरीयत सहीहा की जानिब हिदायत बख्शी। लौ अखज़तल खमर गवत उम्मतुक, ऐ नबी अगर शराब का प्याला इख्तियार कर लेते तो आपकी उम्मत गुमराह हो जाती।
किस चीज पर अल्लाह की तारीफ की कि दूध का प्याला ले लिया, इख्तियार कर लिया, शराब के प्याले को छोड़ दिया। इस पर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की तारीफ की। अल्लाह के फरिश्ते अल्लाह की तारीफ करें, अल्लाह की शुक्रगुजारी करें। जब कोई नेमत मिल जाए तो अल्लाह का आला दर्जे का फरिश्ता, जो फरिश्तों में सबसे आला फरिश्ता जिब्रील अलैहिस्सलातु व तस्लीम है, कुरान करीम को आसमान से लाने वाला फरिश्ता कौन? जिब्रील अलैहिस्सलातु व तस्लीम। अल्लाह की तारीफ करें। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाका लिल फित्रा। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने शरीयत मुताहरा की हिदायत बख्शी आपको। फरिश्ता जो नूरी होता है, नूर से बना फरिश्ता नूरी अल्लाह की तारीफ कर रहा है। नूरी मखलूक अल्लाह की तारीफ करे। अब खाकी मखलूक में सबसे आला और दर्जे की इंसानियत और दुनियाए इंसानियत की मुमताज शख्सियत जनाब अरबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अल्लाह फरमाते हैं वक़ुलिल हम्दुलिल्लाह, ऐ मोहम्मद अल्लाह की तारीफ करो, अल्लाह की शुक्रगुजारी करो। उधर जिब्रील ने तारीफ की। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने पाकबाज नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं वक़ुलिल हम्दुलिल्लाह, ऐ मोहम्मद अल्लाह की तारीफ करो, अल्लाह की तारीफ, अल्लाह की शुक्रगुजारी करो। वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, ऐ मोहम्मद अल्लाह की तारीफ करो, तमाम अंबिया व रसूल पर सलामती भेजो। अल्लाह की तारीफ की कौन कर रहा है? दुनिया इंसानियत की मुमताज शख्सियत कर रही है। जनाब अरबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की तारीफ कर रहे हैं। मेरे भाइयों, उम्मत मोहम्मदिया हम हैं। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हदीस के रावी हैं, फरमाते हैं अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह ला यरदा अनिल अब्दी, इन्नल्लाह ला यरदा अनिल अब्दी याकुलुल अकलता फयहमदुहु अलैहा व यशरबु शरबता फयहमदुहु अलैहा। रवाहु मुस्लिम। सही मुस्लिम शरीफ की रिवायत। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हदीस के रावी हैं, फरमाते हैं कि जब बंदा कोई लुकमा एक वक्त का खाना खाता है किसी वक्त और अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, अल्लाह उससे राजी हो जाता है। जब कोई घूंट अंदर ले जाता है, जब कोई कुछ पीता है, कोई घूंटता है और अल्लाह की तारीफ करता है, खाया तो कहा अल्हम्दुलिल्लाह, पिया तो कहा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह उससे राजी हो जाता है, अल्लाह उससे खुश हो जाता है। क्या इस पर हमने ध्यान दिया? नेमतों को बरकरार रखने के लिए, अल्लाह की कसम, आलीशान मकानों में रहने के लिए जब तक अल्लाह की तारीफ नहीं करोगे वो मकान बाकी नहीं रहेगा। कोई लुकमा खा करके अल्लाह की तारीफ नहीं करोगे, वो लुकमा कब तक बाकी रहे उसका कोई जिम्मेदार नहीं। कोई घोंटा फूटते हैं, जब तक अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहेंगे उस घोंट का अल्लाह जिम्मेदार नहीं। घोंट के देखो, खाना खा के देखो, उस पर अल्लाह की शुक्रगुजारी करो, अल्लाह नेमतें बरकरार रखेगा, नेमतें बरकरार रहेगी। सिर्फ यही नहीं, आपको बताता हूँ हमारी माएँ और बहनें कितनी नेमतें इस्तेमाल करती हैं। औलाद अल्लाह ने उन्हें दिया, शोहरों की लिस्ट इतनी लंबी है, शोहरों जैसी नेमतें उनको मिली और साथ ही साथ इस्लाम जैसी नेमत उनको मिली। हमारी माएँ और बहनें भी शुक्रगुजारी करने से दूर हैं। मेरे भाइयों, एक वाकया कुरान करीम का सुना रहा हूँ, कुरानी तारीख पेश कर रहा हूँ। अल्लाह की कसम इधर उधर की बातें नहीं बताएंगे। आप जानते हो दाऊद अलैहिस्सलातु व तस्लीम को अल्लाह ने लोहे की सनात अता की थी, लोहा बनाते थे खुद अपने हाथ से। उनके बेटे सुलेमान अलैहिस्सलातु व तस्लीम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बाप नबी दाऊद अलैहिस्सलातु व तस्लीम का वारिस बनाया था। और दोनों अल्लाह की तारीफ
तरह कर रहे थे, ना हम तारीफ करें ना मेरा बेटा तारीफ करे और न मेरे अहबाब और साथ में रहने वाले अल्लाह की तारीफ करें। जरा देखो हम और आप क्या हैं, तारीफ किस तरह से अल्लाह की वो कर रहे थे। अल्लाह फरमाते हैं कुरान करीम में, वलक़द आतैना दाऊद व सुलैमान इल्मा व क़ाल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फ़द्दलना अला कसीरिम मिन इबादिहिल मुमिनीन। अल्लाह फरमाते हमने दाऊद और सुलेमान को हिकमत और इल्म नबूवत अता की, हुकूमत भी अता की। दाऊद व सुलैमान इल्मा फ़क़ाल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फ़द्दलना अला कसीरिम मिन इबादिहिल मुमिनीन। बाप और बेटे दोनों ने मिलकर के कहा, दाऊद अलैहिस्सलातु व तस्लीम और सुलेमान अलैहिस्सलातु व तस्लीम बाप बेटे ने मिलकर के अल्लाह की तारीफ की। क्या तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने अपने मोमिन बंदों पर, बहुत से मोमिन बंदों पर हमें फजीलत बख्शी। अल्लाह की तारीफ कर रहे हैं। ये नहीं कहा कि नबूवत मिल गई तारीफ की जरूरत नहीं, और इल्म नबूवत मिल गया तारीफ की जरूरत नहीं, हमें लोहे की सनात का इल्म हो गया अल्लाह की तारीफ की जरूरत नहीं, पूरी दुनिया के मुसलमानों और मोमिनों पर फजीलत हासिल हो गई तारीफ की जरूरत नहीं, तारीफ अल्लाह की कर रहे हैं। इतने बड़े होकर के पूरी दुनिया की हुकूमत, ऐसा नबी सुलेमान अलैहिस्सलातु व तस्लीम। हमारे पीछे अगर 10 आदमी हैं तो समझते हैं हम ही हम हैं, ये जब तक सांस चलती है समझते हैं हम ही हम हैं। सुलेमान अलैहिस्सलातु व तस्लीम को देखिए, हुकूमत किस पर करते थे? इंसानों पर, जिनों पर, परिंदों पर, दरिंदों पर हुकूमत करने वाला नबी, हुकूमत करने वाला बादशाह किस तरह से अल्लाह को याद कर रहा है। वो वरिसा सुलेमान दाऊद, दाऊद अलैहिस्सलातु व तस्लीम के वारिस हो गए उनके बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम। और वो वरिसा सुलेमान दाऊद वक़ाल या अय्युहन्नास या अय्युहन्नास उल्लिमना मंतिक़त तैर व ऊतीना मिन कुल्लि शै इन हाज़ा लहुवल फ़ज़लुल मुबीन। दोनों ने कहा, ए लोगों सुनो, ऐलान करके कह रहा हूं, परिंदों की बोली हमें सिखाई गई है, परिंदों की तरह बोल लेते हैं। ऊतीना मिन कुल्लि शै, दुनिया में कोई नेमत ऐसी नहीं है कि उसका कुछ न कुछ हिस्सा मिल न गया हो। मिन को जाके तर्जमा करवा लेना वलमा से, मिन कुल्लि शै इन हाज़ा लहुवल फ़ज़लुल मुबीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन का खुला फजल एहसान है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें नेमत अता की है। और सिर्फ यही नहीं, लाइन लगाते थे, जिनों की लाइन अलग, इंसानों की लाइन अलग, परिंदों की लाइन अलग, सबके सब लाइन लगा के खड़े होते थे, हाजिरी ली जाती थी। सुलेमान अलैहिस्सलातु तस्लीम को अल्लाह ने मामूली मकाम नहीं अता किया था। वो हुशिर सुलेमान जुनूदुहु मिनल जिन्न वल इंस वत्तैर फहुम युज़ऊन। सुलेमान अलैहिस्सलातु तस्लीम के पास सब इकट्ठा होकर के लाइन लगाते थे, वहाँ वो परिंदे रहे हों, वहाँ इंसानों की टीम रही हो या जिनों का जथा रहा हो, सब मिलकर के लाइन लगाते थे। हत्ता इज़ात अला वादिन नम्ल क़ालत नम्लतुन या अय्युहन नम्ल उदखुलू मसाकिनकुम ला यहतिमन्नकुम सुलैमान व जुनूदुहु व हुम ला यशऊरून। सुलेमान अलैहिस्सलातु व तस्लीम एक मैदान में पहुंचे जहां चींटियां रह रही थी। एक चींटी बोलती है, ऐ चींटियों सुराख में चली जाओ, ऐसा न हो सुलेमान नबी अपने पैरों, उनका लश्कर अपने पैरों से तुमको कुचल डाले। एक चींटी बोलती है कि नबी गैब नहीं जानता है, पैर के नीचे नबी के क्या है, चींटी कहती है नबी नहीं जानता है कि पैर के नीचे क्या है, लेकिन इंसान कहता है नहीं नबी गैब जानता है। अल्लाह अकबर। चींटी को अल्लाह ने इतनी समझ दे रखी है कि अभी सुलेमान और उनका लश्कर पैरों से कुचल देंगे, नबी को इल्म नहीं है कि उनके पैर के नीचे क्या है। इंसान कहता है कि नहीं नबी गैब जानता है। कैसे गैब जानता है? चींटी जा कहती है नहीं। कुरान करीम में चींटी की बात, चींटी की सदा और अदा देखकर कम से कम समझ जाओ। चींटी बोलती है कि चींटियों अपनी सुराख में चली जाओ,
بلوں میں گھس جاؤ، ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور ان کا لشکر تم کو کچل ڈالیں۔ فتبسم ضاحكا من قولها، سلیمان علیہ السلام مسکرا اٹھے، ہنس دیا، چیونٹی کی بول سن کر ہنس دیے کہ اے اللہ کتنا بڑا مقام تو نے عطا کیا ہے، یہ چیونٹی کی بات میں سمجھ رہا ہوں، چیونٹی بولتی ہے میں نے سن بھی لیا سمجھ بھی لیا، اے اللہ اللہ کی شکر گزاری کرنے لگے۔ آج اگر کوئی ہمیں اور آپ کو یہ مقام عطا ہو جائے کیا کرو گے؟ اللہ کی شکر گزاری نہیں، بندوں پر ظلم کرنا شروع کر دیں گے کہ میرا کیا مقام تیرا، اور تو کس گلی کا بیتو ہے، ارے میں تو وہ ہوں جو چیونٹیوں کی بولی سمجھ رہا ہوں۔ لیکن وہ اللہ کے بندے، اللہ کے نبی اور جنوں اور انسانوں پر حکومت کرنے والے نبی، فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين۔ تین دعائیں کی سلیمان علیہ السلام نے، چیونٹی کی بات سمجھ گئے، سن لیے، تین دعائیں کی، اے میرے پالنہار مجھے توفیق دے دے میں تیری شکر گزاری کروں، مجھے توفیق دے دے کہ میں تیری شکر گزاری کروں۔ شکر گزار بندہ بننے کے لیے اللہ سے دعا مانگی، تیری نعمت جو مجھے ملی ہے میں شکر گزار بن جاؤں، مجھ پر جو نعمت کی ہے، میرے باپ پر داؤد پر جو نعمت تو نے کی ہے، ان کو بھی نبوت سے سرفراز فرمایا، مجھ کو بھی نبوت سے سرفراز فرمایا، اے اللہ رب العالمین مجھے شکر گزاری کرنے کی توفیق دے دے۔ نمبر ایک دعا۔ دوسری دعا کیا تھی؟ وَعَلَى وَالِدَيَّ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ، دوسری دعا کی کہ نیک عمل کرنے کی توفیق دے دے، جس عمل سے تو راضی ہو جائے۔ ابھی یہ نبی سمجھ نہیں رہے ہیں کہ میں نیک عمل کر رہا ہوں، نبی ہونا یہ نیک ہونا نہیں ہے، نبی سمجھ رہے ہیں نبی ہو جانے سے نیک نہیں ہو سکتا ہے، جے اللہ تیری رحمت جب تک نہ ہو جائے میں تیرا شکر گزار نہیں ہو سکتا، اور میں نیک عمل کروں تو راضی ہو جائے، نیک عمل پتہ نہیں کیا، اے اللہ تو توفیق دے دے کہ میں نیک عمل کروں تو راضی ہو جائے۔ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ، تیسری دعا کی تھی وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ، اے اللہ رب العالمین اپنی رحمت سے ہم کو نیکوں کی لسٹ میں شامل کر لے۔ ایک نبی کہے اللہ سے کہ نیکوں کی لسٹ میں شامل کر لے، آنسو بہانے کا مقام ہے۔ ایک اللہ کا نبی کہہ رہا ہے اللہ مجھے نیکوں کی لسٹ میں شامل کر لے، اے اللہ تیری رحمت جب تک نہیں ہوگی، نبی ہونے سے میں نیک نہیں ہوں گا جب تک تیری رحمت نہیں ہوگی، اور نیکوں کی لسٹ میں آؤں گا نہیں۔ اتنا بڑا کمال کہ حاضری لے رہے ہیں سب کی، ایک پرندہ غائب ہو گیا۔ آج ہے کوئی اس کمال کا؟ ایک پرندہ غائب ہو گیا، بول پڑے کی بات کیا ہے، میں پرندے کو نہیں دیکھ رہا ہوں۔ وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ، پرندے کو جب غائب پایا تو کہا کہ وہ ہدہد پرندہ کہاں گیا، کیا بات ہے میں اسے دیکھ نہیں رہا ہوں۔ لَوْعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ، ارے میں تو اس کو ذبح کر ڈالوں گا یا سخت عذاب دوں گا یا کوئی مضبوط دلیل لے کر کے آئے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ استاد حاضری لیتے وقت شاگرد کو سزا دے سکتا ہے، اور اس میں ہے کہ ذبح کروں گا، یعنی یہ زجر و توبیخ ڈانٹ پھٹکار کے لیے ہے، ایسا نہ ہو کہ کوئی استاد پٹک کر کسی شاگرد کو ذبح کرنے لگے۔ یہ سمجھو کہ قرآن میں ہے کہ ذبح کروں گا، سلیمان علیہ السلام کہتے ذبح کر دوں گا، کوئی استاد پٹک کے ذبح کرنے لگے کسی کو، یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے، ڈانٹنے پھٹکارنے کے لیے یہ چیز آئی ہے۔ لَوْعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٍ فَقَالَ أَحَطتُ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ، تھوڑا سا وقت گزرا
کہ ہدہد پرندہ پیغام لے کر کے آ گیا اور کہا کہ میں ایسی خبر لے کے آیا ہوں اے نبی، آپ کو وہ خبر وہ بات معلوم نہیں ہے۔ سوچ دیکھ رہے ہیں، چڑیا کہتی، پرندہ کہتا ہے کہ اے نبی آپ کو وہ بات معلوم نہیں، وہ چیز معلوم نہیں جو پیغام لے کر کے میں آیا ہوں۔ احط بما لم تحط به وجئتک من سبع بنبأ یقین، میں یقینی خبر لے کر کے آیا ہوں ملکہ سبا کے پاس سے، معارب یمن سے میں یقینی خبر لے کر کے آیا ہوں۔ 1500 کلومیٹر کی دوری، 1500 میل کی دوری سے میں خبر لے کے آیا ہوں۔ فلسطین اور یمن کی دوری 1500 میل ہے، 1500 میل کی دوری سے پرندہ خبر لے کر کے آتا ہے اور نبی سے کہتا ہے کہ اے نبی آپ کو معلوم نہیں ہے جو میں لے کے آیا ہوں۔ پرندہ پھر کہتا ہے نبی آپ کو غیب معلوم نہیں ہے، جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے ہو، اس لیے کہ میں گیا تھا وہاں تک، آپ گئے نہیں تھے۔ نبی جب نہیں جائے گا تو اس کو نہیں پتا چلے گا، اس لیے نبی غیب نہیں جانتا ہے، نبی غیب نہیں جانتا ہے اس کو کہ 1500 میل کی دوری پر کیا ہو رہا ہے، وہ چڑیا جانتی ہے جو گئی تھی، وہ بتا رہی اے نبی آپ کو معلوم نہیں۔ احط بما لم تحط به وجئتک من سبع بنبأ یقین، اور بتایا کیا، اللہ کی قسم ایسا عقیدہ توحید لے کر کے آیا وہ پرندہ کہ اللہ رب العالمین ہی عبادت کے لائق ہے، اللہ ہی شکر گزاری کے لائق ہے، اللہ ہی کے سامنے سجدہ کرنا روا اور جائز ہے۔ مزاروں پر، درگاہوں پر، غیروں کے سامنے یہ پیشانی ٹیکنا غلط اور ناروا ہے۔ کیا کہتے ہیں، انی وجدت امرأة تملکہم وأوتیت من کل شیء ولہا عرش عظیم۔ اے اللہ کے نبی سلیمان، جب میں وہاں گیا تو میں نے ایک عورت کو دیکھا، ایک عورت ملی وہاں، ان پر حکومت کر رہی ہے، وہاں کے رعایا پر حکومت کر رہی ہے، ہر طرح کی نعمت عطا کی گئی ہے۔ وَلَهَا عَرْشٌ عَظِيمٌ، ایک بڑے تخت پر بیٹھتی ہے وہ۔ وَجَدْتُهَا وَقَوْمَهَا يَسْجُدُونَ لِلشَّمْسِ مِن دُونِ اللَّهِ، آگے پیغام بھی دیا کہ سورج کی پوجا کرتے ہیں، وہ سورج کی پوجا کرتے ہیں۔ وَجَدْتُهَا وَقَوْمَهَا يَسْجُدُونَ لِلشَّمْسِ مِن دُونِ اللَّهِ اللہ يسجدوا للہ الذی یخرج الخبا فی السماوات والارض ویعلم ما تخفون وما تعلنون۔ ارے بات کیا ہے، اللہ کا سجدہ کیوں نہیں کرتے؟ اللہ رب العالمین کے لیے سجدہ وہ لوگ کیوں نہیں کرتے؟ وہ اللہ جو زمین سے پٹرول نکالے، زمین سے مٹی کا تیل نکالے، زمین سے سونا اور چاندی کا کان نکالے، آسمان سے برف کو نازل کرے، آسمان سے رحمت کے فرشتوں کو نازل کرے، آسمان سے دیگر چیزوں کو نازل کرے اور ایسی وہ بارش نازل کرے جس سے پودے اگیں، ان ساری چیزوں کو نکالنے اور نازل کرنے والے کو کی پوجا کیوں نہیں کرتے ہیں؟ ایک پرندہ سمجھ رہا ہے کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے، لیکن اے انسان تو چاہتا ہے کہ درگاہوں پر جائیں، مزاروں پر جا کر کے سجدہ ریز ہو جائیں، اور وہاں جاؤ جہاں لکھا رہتا ہے کہ طرح طرح کی چیزیں، ایک جگہ پہنچے اس میں لکھا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، خبردار ہو جاؤ یہ اللہ کے دوست ہیں، ان کو نہ کوئی غم ہے نہ کوئی پریشانی ہے۔ ارے یہ تو وہ ہیں جو سوکھے سمندر سے پانی پیتے اور پلاتے ہیں، سوکھے سمندر سے پانی پیتے اور پلاتے ہیں، اور نہ ہو آرام جس بیمار کو سارے زمانے سے اٹھا لے جائے تھوڑی خاک آ کر آستانے سے، جس کو اگر شفا نہ ملے تو تھوڑی سی مٹی لے کے چلا جائے ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ انسان اتنا باولا اور پاگل ہے۔ ایک پرندہ کہتا ہے اللہ یسجدوا للہ الذی یخرج الخبا فی السماوات والارض ویعلم ما تخفون وما تعلنون۔ ارے دلوں کے راز ہے سربستہ کو جو جانتا ہے اور جو تم ظاہر کرتے ہو اسے بھی جانتا ہے، ساری چیزوں کے جاننے والوں کو سجدہ کرنا چاہیے۔ اللہ لا الہ الا هو رب العرش العظیم، اللہ ہی ہے اکیلا
जो माबूद बरहक है, दूसरा कोई इबादत के लायक नहीं, शुक्र गुजारी के लायक नहीं, किसके सामने सजदा किया जाए इस लायक नहीं है। रब्बुल अर्शिल अजीम कहा, सबसे बड़ा तख्त वाला है वो मालिक, उसकी पूजा की जाए। काला सन ज़रो सदक़ता अम कुन्ता मिनल काज़िबीन। एक नबी जो गायब जानने वाला नहीं है कह रहा है, परिंदा मैं तुझे देखूंगा कि तू सही पैगाम लेके आया या गलत पैगाम लेके आया, मैं तुझे परखूंगा, जांचूंगा, तहकीक करूंगा। सनंजुरु असदक़ता अम कुन्ता मिनल काज़िबीन, तुम झूठे हो कि सच्चे हो मैं पता लगाऊंगा। इज़हब बिकिताबी हाज़ा फ़अल्क़ि इलैहिम सुम्मा तवल्ला अन्हुम फ़ंज़ुर माज़ा यरजिऊन। ऐ पैगाम लाने वाले परिंदे, जा तू मलका सबा के पास यमन में, ये मेरा परवाना लेके जा। ये अकीदा है, ये अकीदा वो तौहीद का परवाना है और ये इस्लाम लाने का परवाना है। और सुलेमान अलैहिस्सलाम की जात तो वो थी कि ज़लज़ले जिनसे शहंशाहों के दरबारों में थे, ज़लज़ले जिनसे शहंशाहों के दरबारों में थे, अरे बिजलियों के आशियाने जिनकी तलवारों में थे। कोई क्या मजाल था कि आपके सामने टिकता। इज़हब बिकिताबी हाज़ा फ़अल्क़ि इलैहिम सुम्मा तवल्ला अन्हुम फ़ंज़ुर माज़ा यरजिऊन। ले जाकर के इस परवाना दे दो, ये तौहीद का परवाना है, अल्लाह की खालिस इबादत और पूजा करने का परवाना है, इसे ले जाके दो। हट जाओ वहां से, थोड़ा सा उनको फैसला करने दो, कहते क्या है। बोलती है, क़ालत इन्नी उल्क़िया इलैया किताबुन करीम। मलका सबा ने कहा कि ऐ मेरे दरबार के सरदारों सुनो, बड़ा मुबारक परवाना आया है, ये सुलेमान अलैहिस्सलाम की जानिब से बड़ा मुबारक खत आया है, रहमान के नाम से है, रहमान के नाम से है और सुलेमान की जानिब से है। उसका मौजू और मैटर क्या है, उस खत का मौजू और मैटर क्या है। अल्लाह तालू अलैया वातूनी मुस्लिमीन। ऐ मलका सबा और मलका सबा के साथ रहने वाले मारिब यमन में रहने वालों, सुन लो, जरा बराबर सरकशी न करना, मुसलमान होकर के मेरे पास आ जाओ। ये अल्लाह का पैगाम मैं दे रहा हूं, पूरी दुनिया पर हुकूमत करने वाला नबी, दरिंदों और परिंदों और चरिंदों पर, इंसानों और जिनों पर हुकूमत करने वाला नबी सुलेमान अलैहिस्सलाम पैगाम दे रहा है। ऐ बड़े तख्त पर बैठने वाली मलका और तेरे साथ तेरे दरबार में रहने वाले तमाम सरदारों को यह चैलेंज है कि अल्लाह तालू अलैया वातूनी मुस्लिमीन, सरकशी न करना, मुसलमान होकर के आ जाओ। क़ालत या अय्युहल मलो इन्नी उल्क़िया इलैया किताबुन करीम। क़ालत या अय्युहल मलो अफ्तूनी फी अमरी मा कुन्तु क़ातिअतन अमरन हत्ता तशहदून। मलका सबा ने कहा कि मेरे दरबार के सरदारों सुनो, मैं बगैर तुम्हारे मशवरे के कोई काम नहीं करती हूँ। तुम्हारी हाजिरी जब होती है, तुम्हारा मशवरा होता है, तब कोई काम करती हूँ। तुम्हारा मशवरा क्या है? ये खत आया है मुसलमान होने के लिए। क़ालू नहनु उलू कुव्वतिन व उलू बासिन शदीद वल्अम्रु इलैका फंज़ुरी माज़ा तामुरीन। तमाम दरबार के सरदारों ने कहा कि मामला तेरे ऊपर है। अरे हम तो ताकतवर हैं, तीरों तफंग के चलाने वाले हैं, हम हर तरह से तुझसे लड़ने और उससे लड़ने और भिड़ने के काबिल हैं, हम हार नहीं सकते, हम जीतेंगे ही। क़ालतिन्नल मुलूका इज़ा दख़लू क़रियतन अफ़सदूहा। कहा कि जब बादशाह किसी गांव और बस्ती में जाते हैं तो वहां के लोगों को बर्बाद कर डालते हैं। बादशाहों का दाखिला जब किसी गांव और बस्ती में होता है तो वो बर्बाद कर डालते हैं। दखलू इन्नल मुलूका इज़ा दखलू क़रियतन अफ़सदूहा व जअलू इज़्ज़त अहलिहा अदिल्ला। वहाँ के बाशिंदगान जो बाइज्जत होते हैं उनको बेइज्जत और ज़लील और रुसवा कर डालते हैं। सुनो,
لیکن اتنا یاد رکھنا کہ میں بھیجنے والی ہوں ہدیہ اور تحفہ لے کر کے. ایسا نبی نہیں تھا کہ ہدیہ اور تحفہ قبول کر لے. اللہ کا وہ شکر گزار نبی ہدیہ اور تحفہ قبول کرنے والا نہیں تھا. وَإِنِّي مُرْسِلَةٌ إِلَيْهِمْ بِهَدِيَّةٍ فَنَاظِرَةٌ بِمَا يَرْجِعُ الْمُرْسَلُونَ. میں ہدیہ دے کر کے بھیجنے والی ہوں, دیکھتی ہوں کیا لے کے لوٹتے ہیں, پیغام کیا ملتا ہے ادھر سے. ہدیہ اگر وہ حقیقت میں دنیا دار بادشاہ ہوگا تو ہدیہ تحفہ قبول کر لے گا اور ہمیں چھوڑ دے گا اپنی جگہ پر. اور اگر وہ اللہ کا نبی مرسل ہوگا, اگر وہ نبی مرسل ہوگا تو ہدیہ اور تحفہ نہیں قبول کرے گا. فلما جاء سلیمان قال تمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل انتم بهديتكم تفرحون. ہدیہ لے جانے والا جب پہنچا, سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ اے قاصد, تو ایسی چیز لے کر کے آیا ہے, ارے میرے پاس تو اس سے بہتر چیز ہے جو اللہ نے مجھے عطا کیا ہے. لوٹ جا, یہ ہدیہ تحفہ لے کر کے تو لوٹ جا, مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے. جا اذهب بكتابي هذا فالق ارجع اليهم فلناتينهم بجنود لا قبل لهم ولنخرجنهم منها اذلة وهم صاغرون. آیت لے کے جاؤ یہ, ارے ہم ان کے پاس اپنے ایسا لشکر لے کے آئیں گے نا کہ چھکا چھڑا لیں گے اور ذلیل و رسوا کر کے وہاں سے نکالیں گے, ذلیل و رسوا کر کے وہاں سے نکالیں گے. اتنا بڑا پیغمبر, اتنے مقام کا, اتنے درجے کا پیغمبر اور نبی حکم دیتا ہے ایک جن کو, دیو کو, قال یا ایھا الملأ ایکم یاتینی بعرشھا قبل ان یاتونی مسلمین. ارے جنوں کی طرف مخاطب ہو کر کے کہا, جنوں کو مخاطب کر کے کہا کہ اے جنوں کی جماعت سن لے, کون ہے تم میں سے جو اس کے عرش کو اٹھا کر کے لے آئے مسلمان ہونے سے پہلے ہی. قبل ان یاتونی مسلمین قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک وانی علیہ لقوی امین. یہ قرآنی پیغام ہے, اللہ کی قسم پوری دنیا میں اس طرح کا کلام نہیں پایا جا رہا ہے. پوری دنیا میں یہ قرآنی پیغام ہے, یہ آسمانی تحفہ ہے, اللہ تعالیٰ نے روئے زمین پر بھیج دیا ہے. وہ دیو بولا جن نے کہا قال عفریت من الجن, میں اے بادشاہ سلامت, اے اللہ کے نبی, میں آپ کے پاس اتنی دیر میں کہ آپ اپنی جگہ پر اسے اٹھو گے نہیں. صبح سے لے کر کے دوپہر تک جہاں فیصلہ کرتے تھے سلیمان علیہ السلام, کہا اپنی جگہ سے ادھر نہیں جاؤ گے, میں لا کے پہنچا دوں گا. قبل ان تقوم من مقامک وانی علیہ لقوی امین. ارے میں بہت طاقتور ہوں, امانت دار بھی ہوں ذرا برابر, میں اس میں خیانت نہیں کروں گا, سیدھے لا کے تخت کو پہنچا دوں گا. دیکھ رہے ہو اللہ نے ایسے ایسے لوگوں کو پیدا کیا دنیا میں. قال الذي عنده علم من الكتاب, اس جن کے مقابلے میں ایک آدمی اور کھڑا ہو گیا. مفسرین نے لکھا ہے, علامہ شوکانی رحمہ اللہ نے فتح القدیر میں ذکر کیا ہے کہ اس کے پیچھے پڑنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے سلیمان علیہ السلام کو یہ چیز عطا کی گئی تھی. نہ تو علم کا پتہ ہے, نہ تو اس آدمی کا, اور نہ کتاب کا. تینوں کا ذکر ہے یہاں, علم کا, کتاب کا. دیکھیے اور کس قال الذی عنده علم من الکتاب, وہ آدمی کون سا تھا, کچھ نہ اس کے پیچھے پڑو, اللہ کی جانب سے مقرر ہوا. کہا کیا کہا اس نے, عنده علم من الکتاب انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک. ایسے ادھر سے ادھر, ایسے ادھر سے ادھر کرو گے جب تک آنکھ میں لا کے پہنچا دوں گا. قبل ان یرتد الیک طرفک فلما رآہ مستقرا عنده, اپنے پاس ایسے ادھر سر کیے ہوئے تھے, ایسے دیکھا تخت رکھا ہوا تھا.
मुस्तकिरन इंदहु, और उनके पास तख्त मौजूद था। क़ाल हाज़ा मिन फ़ज़्ल रब्बी लियब्लुवनी अअश्कुरु अम अकफुर वमन शकरा फ़इन्नमा यशकुरु लिनफ़्सिही वमन कफ़रा फ़इन्न रब्बी गनीयुन करीम। महल शाहिद तो देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन को पुकारने लगे, कहा ये मेरे रब के फजल एहसान से है, मेरे बस की बात नहीं है। वहां से तख्त 1500 मील की दूरी से फिलिस्तीन मग़रिब यमन से तख्त का आ जाना, ये मेरे बस की बात नहीं है, न किसी इंसानी कुव्वत और ताकत के बस की बात है। ये अल्लाह का फजल एहसान है, अल्लाह मुझे आजमाना चाहता है। लियब्लुवनी अअश्कुरु अम अकफुर, मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा बनता हूँ कि नाशुक्रा, परखना चाहता है अल्लाह, तब इतना मकाम मुझे दिया है। अल्लाह की कसम, जब किसी वहदे पर फाइज हो जाओ, जब कोई नेमत मिल जाए, समझो कि अल्लाह ज्यादा आजमाना चाहता है। ये बुखारी की एक हदीस है कि जिस आदमी को अल्लाह रोजी कम देता है, थोड़ा सा अमल कबूल कर लेता है उससे, और जिसकी रोजी ज्यादा होती है उससे ज्यादा अमल चाहता है। कम रोजी वाले से कम अमल चाहता है, और ज्यादा रोजी वाले से ज्यादा अमल चाहता है। बहुत शुक्रगुजार बनना पड़ेगा, तब नेमतें टिकेंगी, वरना मुसीबत पैदा होगी। लियब्लुवनी अअश्कुरु अम अकफुर वमन शकरा फ़इन्नमा यशकुरु लिनफ़्सिही, जो अल्लाह की शुक्रगुजारी करेगा वो अपने लिए करेगा। वमन कफ़रा फ़इन्न रब्बी गनीयुन करीम, और जो अल्लाह की नाशुक्री करेगा, नाशुक्रगुजारी करेगा, अल्लाह बेनियाज है, किसी की शुक्रगुजारी की जरूरत उसे नहीं है। देख रहे हो, ये तो अल्लाह ताला ने अपनी जानिब से अता किया था। बादशाह ने, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दुनिया की शान और शौकत से भी उसे मगलूब करना चाहा। क़ाल नक्किरू लहा अर्शहा, ऐ मेरे दरबारियों, इसके तख्त को बदल डालो, बदल दो। नंजुर अतहतदी अम तकूनु मिनल्लज़ीना ला यहतदून, देखेंगे कि ये पहचान पाती है मेरा तख्त है कि नहीं, इसके तख्त को बदल दो, हेरा फेरी कर दो। फलम्मा जाअत क़ील अहकज़ा अर्श, जब आई वो पूछा गया कि तेरा तख्त ऐसे, ये तेरा तख्त है? क़ालत कअन्नहु हु, कहा कि शायद वही है, न इकरार किया न इनकार किया, कहा शायद वही, लगता है वही है, लगता है वही है, न इकरार किया न इनकार किया, कहा लगता है वही है। वो ऊतीनल इल्म मिन क़ब्लिहा व कुन्ना मुस्लिमीन, फौरन कह दिया कि हम इससे पहले मुझको पता चल गया था कि आपकी शान और शौकत इस तरह की है, आपका जलाल, ऐ नबी आपका जलाल, आपकी शान और शौकत के बारे में मुझे पता चल गया था, इससे पहले मुसलमान होके आए हैं, मुसलमान हो गए हैं। और वसद्दहा मा कानत तअबुदु मिन दूनिल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा जो इबादत कर रही थी, शुक्रगुजारी कर रही थी, जिसकी शुक्रगुजार थी वो अल्लाह के अलावा लोग थे। सूरज की परस्तिश करना और गैरों की पूजा करना, ये काफिरों ने रोक रखा था। आप जानते हो, लोगों के नरके में जब लोग पड़ जाते हैं तो परेशानियां बढ़ जाती हैं। हमेशा दुआ किया करो, ऐ अल्लाह हमें तू महफूज रख, पाक रख, कि दूसरे का गलबा न मुझ पर हो, कि मेरी इबादत, मेरी शुक्रगुजारी, मेरी लिल्लाहियत, मेरी तौहीद और रसालत सबका खात्मा हो जाए, मैं कुछ न कर सकूं। वसद्दहा मा कानत तअबुदु मिन दूनिल्लाह इन्नहा कानत मिन कौमिन काफिरीन, अरे वो काफिरों में से इससे पहले थी। क़ील लहा दुख़ुलिस सरह फलम्मा रअतहु हसिबतहु लुज्जा, उससे कहा गया कि इसमें जा, अंदर जा, अंदर दाखिल हो जा। इतना चमक रहा था, शीशे के महल को बना रखा था सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, ऐसी चमक थी उसमें, उसने पानी समझा। हसिबतहु लुज्जा व कशफत अन साक़ैहा, अपना पैंचा उठाने लगी, वो समझा पानी है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा अब ठीक हुआ, अब ये हमें गालिब, ये मगलूब। क़ाल इन्नहु सरहुम ममर्रदुम मिन क़वारीर, कहा कि ये पैंचा उठाने वाली सुन ले, अरे ये तो शीशे का बना हुआ महल है,
یہ پانی نہیں ہے، پانی کا حوض نہیں ہے، تو اپنے پیچوں کو کیوں اٹھا رہی ہے؟ قال انه سرح ممرد من قواریر، تو شیشوں کا بنا ہوا مال ہے۔ کیا کہا تب ملکہ سبا نے؟ قالت رب انی ظلمت نفسی واسلمت مع سلیمان للہ رب العالمین، کہا کہ اے میرے پالنہار، رب انی ظلمت نفسی، میں ظالم ہوں، اپنے نفس پر میں نے اب تک ظلم کیا۔ کیا آپ میں سلیمان علیہ السلام، وَأَسْلَمْتُ مَعَ سُلَيْمَانَ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، رب العالمین پر میں ایمان لاتی ہوں سلیمان علیہ السلام کے ساتھ۔ اب میں یہ مکمل ایمان لاتی ہوں۔ دیکھ رہے ہو سلیمان علیہ السلام کی وہ شخصیت، وہ ذات کی حکومت کرنے والی ملکہ کو اٹھا لیا اور ساتھ ہی ساتھ غالب رہے، لیکن اللہ کی شکر گزاری چھوڑا نہیں۔ یہ نہیں کہا کہ مجھ کو اتنا بڑا مقام مل گیا، ہم شکر گزاری کرنے کے لائق نہیں ہیں۔ شکر گزاری یہیں صرف نہیں، اللہ کے نبیوں نے شکر گزاری کی ہے، یہاں تک کہ یہ شکر گزاری، یہ تعریف، یہ حمد، یہ اللہ کے ذکر و اذکار جنت میں بھی نہیں چھوڑے جائیں گے، جنت میں بھی کرنا ہوگا آپ کو۔ دنیا میں تو نعمتیں کھا کر کے کتنے کلنگر کھا گئے، کتنے مچھی اور مٹن کھا گئے، بہت کھا لیا۔ اللہ کی قسم ہمارے بھائیوں دیہات کے، میں جہاں تک سمجھتا ہوں آپ سب ہوگے، اور ہمارے آبا و اجداد اور برادران آپ سب ہیں۔ ایک بات کل ایک شخص نے بتایا، اللہ کی قسم فلیٹ میں رہنے والے ایک ساتھی نے مجھ سے کہا، آنسو گر گئے، کہا مولانا اللہ تعالیٰ نے مجھ کو یہ جو دولت دی ہے، اور فلیٹ میں جو میں رہتا ہوں، اللہ کی قسم میں رات میں اٹھ کر کے روتا ہوں اور سجدہ کرتا ہوں، اللہ کی شکر گزاری کرتا ہوں۔ میرے آبا و اجداد نے کہا تھا، میرے دادا نے کہا تھا کہ بیٹا اللہ کو کبھی نہ بھولنا۔ ہم لوگوں پر ایک وقت ایسا آیا ہے کہ بیل دوری میں جو چلتا تھا، جب وہ پیخانہ کرتا تھا، گوبر جو نکلتا تھا، اس میں جو گیہوں تھا، چال چال کر چلنے سے ہم کھاتے تھے گیہوں۔ گیہوں کی اتنی قلت تھی کہ بیل جب گوبر نکالتا تھا ہانکتے ہوئے، پیاری آپ لوگ سب جانتے ہوں گے جہاں بیل چلتے تھے، تو کہا کہ بیل جب پیخانہ کرتا تھا، گوبر جو نکلتا تھا روک لیتے تھے اور اس کو چلنی سے چال کر گیہوں نکال لیتے تھے، پیخانہ ادھر پھینک دیتے تھے، وہی گیہوں کھاتے تھے۔ گیہوں کی اتنی قلت تھی، گیہوں ملتا ہی نہیں تھا۔ اللہ کی قسم جب سوچتا ہوں تو یہ فلیٹ کی زندگی مجھے آنسو بہانے پر مجبور کر دیتی ہے، اور میں اللہ کی شکر گزاری کرتا ہوں۔ میرے بھائیوں، ہر نعمت پا کر کے اللہ کی شکر گزاری کرنی چاہیے، خواہ وہ نعمت اولاد کی شکل میں ہو یا آنکھوں اور کان اور زبان کی شکل میں ہو۔ اللہ نے ذکر کیا ہے کہ أَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ عَيْنَيْنِ وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، کیا ہم نے انسان کے لیے دو آنکھیں نہیں، انسان کو دو آنکھیں نہیں دی، ایک زبان نہیں دیا، دو ہونٹ نہیں دیے، دو راستے دکھا دیے اچھے اور برے۔ اللہ تعالیٰ نے بہت سے انعامات ہم پر کیے ہیں، انعامات کو ہم ہرگز نہ بھولیں، ہماری مائیں اور بہنیں بھی تمام انعامات کو نہ بھولیں۔ اللہ کی قسم یہ لوگ، ہم اور آپ اللہ کو حاضر و ناظر سمجھ کر، اللہ کو اپنا مالک اور خالق سمجھ کر کے اللہ کو یاد کریں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ نجم کے اندر فرمایا ہے وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَىٰ، اللہ ہی ہے جو ہنساتا ہے، اللہ ہی ہے جو رلاتا ہے۔ جا کے قرآن اٹھا کے دیکھ لیجئے، اللہ ہی ہے جو ہنساتا ہے، اللہ ہی ہے جو رلاتا ہے، اللہ ہی جو مارتا ہے، اللہ ہی جو جلاتا ہے، اللہ ہی جو مرد عورت دونوں کو پیدا کرتا ہے۔ وَأَنَّهُ أَضْحَكَ وَأَبْكَى وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَىٰ مِن نُطْفَةٍ إِذَا تُمْنَىٰ وَأَنَّهُ هُوَ ساری رب الشعرا، جس کی پوجا کرتے تھے لوگ، ستارے کی، اس کا بھی رب ہے۔ اللہ رب العالمین کی نعمتیں بہت ہیں، کتنے کی گنائی جائیں۔ ہمارے مولانا محمد عاطف صاحب نے جو وقت ہم کو دیا تھا، شاید 2-4 منٹ زیادہ یہ ہو گیا ہوگا۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں اپنا شکر گزار بنا لے۔ اے اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے دے کہ ہم تیری ہر نعمت پر شکر گزاری کریں۔ اے اللہ الحمدللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر پڑھنے کی توفیق بخش۔ یہ سبحان اللہ بحمدہ ایسی
دعا ہے، ایسا یہ نعرہ ہے کہ ساری مخلوق روزی دی جاتی ہے اس سے۔ اللہ کے حمد سے الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اس اللہ کے لیے جو سارے جہان کا رب ہے، سب کا رب ہے، تمام تعریف اسی مالک حقیقی کے لیے ہے۔ اے اللہ رب العزت ہمارے ایمان کو تو تازہ کر دے، اے اللہ رب العالمین ہمارے ایمان کو تو تازہ کر دے اور ہر طرح سے ہمیں اپنا بنا لے۔ اے اللہ رب العالمین ہماری حفاظت فرما اور ہر طرح سے دنیا میں جتنی نعمتیں ہیں تیری ہر نعمت پر ہمیں شکر گزاری کرنے کی توفیق بخش اللہ رب العالمین۔ دیکھ رہے ہیں آپ کہ کبھی پھولوں پر نظر ڈالا ہے آپ نے، کبھی شبنم پر آپ نے نظر ڈالی ہے، آپ نے کبھی گیٹ آف انڈیا پر جا کر کے دریاؤں کے تھپیڑوں پر نظر ڈالی ہے، آپ نے جھرنوں پر نظر ڈالی ہے۔ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، او یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ یہ ساری چیزیں اللہ کی ایک ایک نشانی کو یاد کرو تو انشاءاللہ کارگر رہو گے۔ مطلب یہ ہے کہ سختیوں میں مصیبتوں میں بھی اللہ کو یاد کرو، خوشحال رہو تب بھی اللہ رب العالمین کو یاد کرو۔ ایک حدیث سناتا ہوں، ایک حدیث سنا کر کے پھر ختم کرتا ہوں۔ نبی موسی الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مات ولد العبد قال اللہ تعالی لملائکتہ، جب کسی آدمی کا لڑکا انتقال کر جاتا ہے تو اللہ فرشتوں سے پوچھتا ہے حل قبضتم ولد عبدی، کیا تم لوگوں نے میرے بندے کے بچے کو اٹھا لیا، روح قبض کر لیا؟ فیقولون نعم، فرشتے جواب دیتے ہیں ہاں۔ فیقول حل قبضتم ثمرۃ فؤادی، پھر اللہ پوچھتا ہے میرے بندے کہ دل کے پھل کو تم لوگوں نے توڑ لیا؟ فیقولون نعم، فرشتے بولتے ہیں ہاں۔ اللہ سوال کرتا ہے کہ اس مصیبت پر جب بچہ انتقال کر گیا تو میرے بندے نے جواب میں کیا کہا؟ فرشتے کہتے ہیں فیقولون، اللہ تعالیٰ سے فرشتے کہتے ہیں حمدک واسترجع، اے اللہ تیرے بندے نے تیری تعریف کی، واسترجع اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ اے اللہ ہم تیرے ہیں، اے اللہ ہم تیرے ہیں، تیری ہی طرف پلٹ کر آنے والے، اللہ ہی کے پلٹ کر آنے، اے اللہ تیری تعریف کی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے کہتا ہے فقال اللہ فیقول اللہ سبحانہ وتعالی لملائکتہ ابنوا لعبدی بیتا فی الجنہ، میرے بندے نے میری شکر گزاری کی ہے، میں نے اس کے بیٹے کو چھین لیا۔ کسی کے باپ کو اللہ چھین لیتا ہے، کسی کے بیٹوں کو چھین لیتا ہے، اور کسی کے قریبی اور حبیب کو چھین لیتا ہے، تو تعریف جب کرتا ہے تو اللہ خوش ہوتا ہے اس سے۔ اللہ سے شکوہ نہیں کہ کسی کے جانے کے بعد ہم FIR درج کرائیں اللہ کے دربار میں، نہیں، اللہ کی شکر گزاری کریں۔ FIR درج کرانے کا کیا مطلب؟ بلکہ اللہ کی شکر گزاری کرے۔ اللہ کہتا ہے ابنوا لعبدی بیتا فی الجنہ، اے میرے فرشتوں جنت میں میرے بندے کے لیے گھر بنا دو، وسموہ بیت الحمد، اور اس کو بیت الحمد، اس کو نام دے دو بیت الحمد، یہ تعریف کا گھر ہے، میرے بندے نے میری تعریف کی ہے، جنت میں اس کا گھر بنا دو۔ جنت میں گھر بنا دیا جاتا ہے اللہ کی تعریف کرنے پر، کسی کے انتقال ہو جانے پر، ہر قدم پر آپ اللہ رب العالمین کو یاد کریں۔ ایک علامہ ابن القیم الجوزیہ رحمہ اللہ کا جو سینکڑوں کتابوں کے مصنف ہیں، ایک عالم دین، میرے بھائیوں، مدینہ یونیورسٹی میں طالب علمی کے دوران بہت سے علماء کرام، ہمارے اساتذہ کرام، علامہ ابن القیم الجوزیہ رحمہ اللہ اور محمد بن عبد الوہاب النجدی رحمہ اللہ اور دیگر علماء اسلاف کا حوالہ دے دے کر کے پڑھاتے تھے۔ علامہ ابن القیم الجوزیہ کا ایک قول میں آپ کو بتاتا ہوں، ان کا ایک قول ہے کہ شیئان، ذرا غور کیجئے گا، اس کو بڑی علمی چیز ہے۔ علامہ ابن القیم الجوزیہ رحمہ اللہ، شیئان یحددان من انت، دو چیزیں بتاتی ہیں کہ آپ کون ہو،
دو چیزیں آر پار کر دیتی ہیں کہ آپ کون ہو، دو چیزیں متعین کر دیتی ہیں کہ آپ کون ہو. شیئان یحددان من انتا، دو چیزیں بتا دیتی ہیں کہ آپ کون ہو. نمبر ایک، پہلی چیز الاول صبر کا، عندما لا تملک شیء، آپ کا صبر کیسا ہے، آپ کا صبر کیسا ہے جب آپ کے ہاتھ میں کچھ نہ ہو. آپ کے ہاتھ میں فقیر ہو، قلاش ہو، محتاج ہو تو کتنا صبر کرتے ہو، اندازہ لگ جاتا ہے آپ کے صبر کا. آدمی کے صبر کا پیمانہ اسی وقت ناپا جائے گا جب اس کے ہاتھ میں کچھ نہ ہو. فقیری میں، غریبی میں، قلاشی میں، محتاجی میں اور مفلوق الحالی میں پہچانا جاتا ہے آپ کا صبر کیسا ہے، کتنا صبر کر لے جاتے ہو تم پریشانی کے عالم میں. پہلی چیز صبر بتاتا ہے آپ کون ہو. نمبر دو الثانی، نمبر دو اخلاقوں کا، عندما تملک کل شیء، آپ کا اخلاق کیسا ہے جب ہاتھ میں، آپ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، ساری نعمتیں آپ کے ہاتھ میں ہیں تو آپ کا اخلاق کیسا ہے، آپ کا اخلاق کیسا ہے. ساری نعمتیں جب آپ کو ملی ہوں تب آپ کے اخلاق کا پتہ چلتا ہے کس سے غرور کرتے ہو، کہ گھمنڈ کرتے ہو، کہ تکبر کرتے ہو، کہ ظلم کرتے ہو. ظالموں کی فہرست میں آپ کا نام ہوتا ہے کہ با اخلاق لوگوں کی لسٹ میں آپ کا نام آتا ہے. جب ہاتھ میں کچھ نہ ہو تو صبر، اور جب ہاتھ میں سب کچھ ہو تو اخلاق. یہ دونوں چیزیں انسان کو بتا دیتی ہیں. اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے جب آپ کے ہاتھوں میں سب کچھ آ جائے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو اس دنیا میں جب تک رکھے شکر گزار بننے کی توفیق دے. اور اے اللہ رب العالمین، ہم تیری ہر نعمت پر شکر گزار تیرے ہیں، خواہ وہ نعمت اولاد کی ہو یا والدین کی ہو